الرحمن الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا آمنت بالله صدق الله العلي العظيم اللهم زينا بزينة القرآن اللهم زينا بزينة الإسلام اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم انصر المجاهدين بروح القدس يا أكرم الأكرمين اللهم انصر كشميرنا فإنك خير الناصرين واحفظ كشميرنا فإنك خير الحافظين آمين يا أرحم الراحمين عمر رارم در تباہی یا الہی افو عمر رارم در تباہی یا الہی کرم اغسل شما زہاب سب دس نئی مزا تو باکر نئی پشما زہاب سب دو نئی مزا تو نئی دو عمر رارم در تب ہی آئل کرم یغسل رویسی ہی آئل شب میرا جو برا تو شب جمعہ شب قد شب میرا شب برات شب جمعہ شب قد شفیعنی مائم میاسا یا الہی شفیعنی مائم میاسا ری عمر رارم در تب ہی آئل کرم یغسل رویسی عمر سوری ام گناہ کرے کرے سیا چھچو عمر سوری ام گناہ کری کری سیا موئی ونی کت جوانی گئے تب ہی آئل کت جوانی گئے تب ہی آئل عمر رارم در تب ہی آئل کرم یغسل رویسی ہی آئل چھسب مسکی نئی میں دنیا نئی میں دین حاصل کو چھسب مسکی نئی میں دنیا نئی میں دین ونی کرانا عذر خواہی
ونی کرانا آئے آہو زریا یا پروردگار عالمین سانن گن حرمک صغیر و کبیر گن حرمک حمدن قصدن یم گن آگئی تمن مغفرت آگا بلنی جماعت پن رحمت اسیوال پن رحمت سی ماہی رمضان کس رحمت سمیدوار ماہی رمضان کس مغفرت سمیدوار از کر سانی گردن آزاد ناری جہنم نش پروردگارا جہنم کے نار نش نجا پروردگار عالمین بنی آزمائش و نش نجا آگا سانی روز کر قبول سانی سجد کر قبول سانی آہوزری کرن قبول سون مگ مگ کرن قبول آگا یہندن روزن سرائج چھو یہندی سہری افتیار سرائج چھو آگا تیندی پاس گس اشتیرائج آگا اس پیٹ روز مہربان عرش والی آگا اس پیٹ روز مہربان کریم آگا سانین گنہن مغفرات رحیم آگا سانین حالن بڑھ کر رحم بزرگن ہندس ایمان سلامتی نوجوان ہند ایمان سلامت پروردگار آسین اولاد تھاو سلامت آگا آز کر عشت رحمت سید مالا مال مغفرت سید مالا مال آزادی سید مالا مال برحمتک یا ارحم الراحمین سری حمد سنا شوب اندر خدمت حضرت اللہ جلش اس خلق کائنات چھو ملک کائنات چھو یہ یسان چھو تشکران دائم بلا فنا مدبرن بلا وزیر امپتیسن لا تعداد درود و سلام ہزدیل حضرت رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ولیو توی تویس کرو رل مل اخ درودہ پیش در خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا تنیت اس پر کی آگ کری آسانی روز قبول تسین عبادت کرن کر قبول باواز بلند سری مسجد اللہم صلی اللہ وعلا محمد و صحاب سیدنا محمد و بارد صلاة و سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو تحمد یوسی احسان چو قیام تیدو میں نزدیک بھی ہن میدانی محشر اسمز میں نزدیک آسوس سگس کسرت سام میں پیڑ درود پر بے فرموک ارشاد مبارک کی اس اخ درود شپران در دربار رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم رب الکریم چھتم از دہا و رحمت و سن مالا مال کران دہ گناہ چھس مٹاوان اور دہ درجات چھس پلند سبزان کرنا آغاز ام کس رحمت سشت امیدوار تسانی گنہن بھی کری مغفرت تسانی درجات کری بلند ام بدس بے شمار رحمت و انعامات تمام انبیاء زامن اصحاب کبارن ازواج مطہراتن شہدائی کربلا شہدائی روئی زمین تابی تب تابعینن خلفائی راشدینن اولیاء کاملین انسان تمپت کرن پروردگار پن رحمت پن برکت سید استعمال مال یہ چھو سوری رہ ماہ رمضان برکت وول رحمت وول تینامات اور آز چھو آخری اشرہ یہ ماہ رمضان یس اس پیٹن سائی فگن گستن رحمت اچ مغفرت اچ تینامات اچ بورش چھو برساوان تیم لوگ یمو ایمان و احتساب سان روز دار روز تراوی ادا کر یا کرن کران پیچھے نمازن ہندرود پابا تو پروردگار چھتی من وکین رحمت سید مالا مال کران
اللہ تعالیٰ کرن اشت پنی رحمت سے مالا ما ماہ رمضان تیمش فضیلت چھے یہ مکچیت ثابت سبدان کہ نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمو کہ اگر تو ایک خبر لگی یہ فرمو دون چیزیں متعلق اک نماز اک روز داری بے آزان مربع روز داری تھی دون چیزن متعلق فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم و یہ ارشاد کہ اگر تو ایک خبر لگی کہ روزن کیا مزور چھے در درباری حضرت اللہ جل شانہو تو کریو تمنہ تعارضو مربع تو کریو تمنہ تھی دبیو پروردگاری عالمینہ ومری گسن روزے آتا سرسی بریت گسن روزہ گواہ بے فرموک اگر تائی خبر لگی آزانی کیا چھو سوا مربع آزان دینس کیا چھو سوا تو اتریو چیر دبیو بینت بی پر آزان یعنی چیر اتریو تو دبیو نبی پر آزان بیاگ دبی پر آزان اور ماہ رمضان چن روزن ہندیس اور ماؤز دی پروردگار عالمین سچو لا تعداد ماؤز توائی فرمو رب الکریمن حدیث قدسی اسمن حضرت رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اے میانی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم روز چ میانی خطر مرحبا روز چ اور امیو جزا تی دنب پان اگی صدیس از من شامد کی روز چمیانی کت امیو جزا چھوس پانے یعنی یس روز دار روزی تاسو میلان حضرت اللہ جل شاہ پرتون عبادت سے چھو جنت میلان نماز پار جنت میلی حاج کر جنت میلی خدمت کر مول اسماجز جنت میلی زکاة دی وقت اس پر جنت ملی خیرات کر جنت ملی مگر روز داری چھے سو عبادت کہ رب الکریم چھے ونانو روز چھے میانی قدر امیو جزا چھو سائی پو پانائی مرحبا امیو جزا چھو سائی پو یعنی بوئی چھو سائی امیو جزا خوشنودی گچی حسن پروردگاری عالمین سن یس روز دار چھو بہوا حدیث مبارک چھو لکل شاہیم زکاة و زکاة الجسد سو پرتکنی چیز اچھ زکاة مربا پرتکنی چیز اچھ زکاة چھ پرتکنی چیز اچھ اور جسم اچھ زکاة ادا کریں اچھن ہن زکاة کنن ہن زکاة بچی زکاة اوسش زکاة جسم کن انگن ہن زکاة فرمو کہ میچ زکاة چھو روز داری بڑھونی لول سان سری صبح لکل شاہین زکاة و زکاة الجسد سو اگر روزدار روزیو جسم زکاة گئیو عطا روزدار روزیو اچن ہن زکاة گئی عدا روزدار روز کنن ہن زکاة گئی عدا اور زکاة فلسف کیا زکاة چھو پنیس مال صاف کرا مربا زکاة کیا شکیم کرا مال اس کرا یہ چھے دولت چھنے خدایین سوزمت یہ چھے دولت صاف کران تو چھو کھاتا ستلان ڈائی روپی یم ساڑھ ست نمت روپی چھے گسن چھلی چھلکت صاف تو چھو کھو لچھے ستلان ڈائی ساس یہ لچ روپی اس باقی روزان چھے ساڑھ ست نمت ساس یہ چھے گسن چھے صاف تو پاک تو چھو سن ستلان زکاة سن چھے گسن صاف بظہر چھنی چھے باسان کے مگر نبی رحمت فرمو کہا چھے خائی آسان خزمت سنہ چھے خائی آسان خزمت روپین چھے خائی آسان خزمت دولت چھے خائی آسان خزمت زائد دولت یو چھے خائی آسان خزمت یہ چھے این زکاة سے صاف سبزان اتھے پر چچون جسم بیڑی بن صبح یعنی زکاة و فلسف چھو یہ کی شو مال اس کیا کرا صاف ونیل حضور و فرمو جسم زکاة تی چھے بڑی بن جسم زکاة تی ونیل جسم زکاة تی ایمی کو مطلب کو زکاة و فلسف چھو یہ ہے کہ یہ چھو مال اس کرن صاف جاداد اس کرن صاف وہ زکاة چھو جسم زنگار کاسا
روز دری جسمچ زکا جسمچ غلاظت یوش دور کران اور روز دری جسمچ زکا جسمس تش زکات دین اور امی زکات کیا بڑی ونی تو سری اس کلی کیا روز دری اور یہ جسمچ زکات بنی و روز گو سون جسم چھو پاک صاف سبدان روز چشمش پاک سبدان دل چھ پاک سبدان گوش چھ پاک سبدان نری زنگ چھ پاک سبدان توئی فرمو کن اے مومنو یا ایھا الذین آمنو کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون میں اچھو غرض اکوئی اے ایمان والو بڑی من اے گو بے ایمان چھے امی نش نیبر یمن ایمان یا اس خدا ہے اس تو خدا ہے اس نیس رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے تمن آسمانی کتابن پیٹ پیٹ تمن چھن اللہ تعالیٰ یہ خطاب کران کے بلکہ یہ خطاب چھو تمن سبدان یمو ایمان ان کلم پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمنی چھو رب الکریم منان کہ مبری اگام تاہی پروہ کے اش روزان روز دا مبریو گام تہی پروت کے اس روزان روز دا تو ہی ایت روزیون روزدار کے تہی او دومن فاق دیو کے تہی او دومن کھین چین ترائیو کے تہی او دومن کی پنن خاندار نے نش روزیو جدا تہی او دومن کی چشمت تھائیو روزدار تہی پروت آس روز آدم سنی پر روز روز دیری مگر مختلف اوقات روز مختلف طریق روز روزن مگر مقصد روز اکوئی مرحبا مقصد روز طریق روز بدل بدل طریق بدلے آدم اس ایک طریق روزدار روزان داؤد علیہ نبی صلی اللہ علیہ السلام اس بیک طریق روزدار روزان موسیٰ کلیم اللہ روز پنی حساب روزدار عیسیٰ روح اللہ روز پنی حساب روزدار نوح علیہ نبی علیہ السلام روز پنی حساب روزدار مگر روزدار روز مگر اوقات اس پنی پنی حساب مگر مقصد اس اکوئی آدم سنویز کی اوسم سوئی مقصد اور ابراہیم سنویز کی سوئی مقصد نوح سنویز کی سوئی مقصد داؤد علیہ نبی علیہ السلام سنویز کی سوئی مقصد مقصد اس میں اکوئی لعلکم تتقون تاکہ تو ہی بنی اوپر ہے مقصد بدلیوں نے روزن ہن اوقات بدلے روز دری ہن سسٹم بدلے روز دری ہن طور طریق بدلیو مگر مقصد بدلیو ان کے مقصد رو دیا ہے لال لکم تن تکون تو ایک بنیو پرہیز گزار بیڑی بیڑی من تو ہی بنیو اور یہ امت یس امت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم چھے یا امت چھے سٹھا فضیلت بخش مصبر وردگار یا امت چھو وطنست نیکی بہنست نیکی اگر یہ کنڈ ہر چھو وجہ پر تھو دھلان نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھو فرماوان ام زیون جنت اگر یہ اسمی دہان کوئی سوچ کا چھو کران انداز کر یا تو امت اس کسا فضیلت اسمینی دہان اگر یہ امتی ان کوئی سوچ کا کر ربی خرچاوین کے دولت خرچاوین کے گری دتنست بد کے مسافر آو یہ گو درواز اس پر کھڑا اے خدا اس اندر پر دکیے تھا مگر امیشن خیم چین گری موجود کی ایم دیتن خزر ایم اس کے نہ دیتن اس دہ روپی نہ دیتن اس ساس روپی نہ دیتن اس بد نہ دیتن اس تریش مگر یہ دراؤ نیبر اسمینی دہان کرنے میں اس کا اسمینی دہان کرنے میں اس کا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤ یس مومن مومن اسج اسمینی دہان کات کری سن سن خیرہ ذرا زور سے بولو صبح یا امت از دزک فضیلت یہ امت کیا اس تھو پروردگارن اینڈ بیڈ ون کیا اس تھو یعنی آخری امت کیا اس چھئی امت امی موجود کہ یہ امت چھ خدای اس چھو بیڈ بیڈ ونی لو لسان صبح یہ امت چھ خدای اس توائی چھ آکھ لاش تو ساس پیغمبر کمو بیشتر پرات کنش پیغمبر از بروہ کنی گزرے یہ امت ہو یہ امت ایک سوا بڑی بن یہ امت یعنی آکھ امت یلی آدم آو آکھ امتی تیمن آش یوتا سوا تیمن آش کنڈ ہر دھوت بلنا سوا تیمن آش صبح چی نماز یہ سوا زہر چی نماز یہ سوا دگر چی نماز یہ سوا پشنش نماز یہ سوا شام چی نماز یہ سوا
تم آسن تہجد پران تمن آسن ملان ثواب تم پرن صبح نفل زان تہ سوزن سہت گوری میدانی جہادس مز اگر تم زرق صبح نفل پرن بڑی ون صبح اگر تم تہجد پرن تم پن مے نزدیک یتیا یوتا ان مے نزدیک یوتا ان مے نزدیک چشم گئی تہز وچھن گو میو امت آئی اکی رات خیر من الف شہر تری شیتن ورین برابر امت آئی تم بہم دہن دون اعتکاف رب سند محبوب فرمائے کہ تہو چون عمرہن تو دون حجن برابر یل یہ فضیلت پوز انبیاء عظامو پرت کانس نبین کور دعا تم پروردگار اس امت دل میں بڑی بڑی ون سو امت دین یمن وطنس تنی کی آس بہنس تنی کی آس اسمنی دہان کت کرنس تنی کی آس اللہ اکبر اللہ اکبر وانس آس تیمن چھوٹ بڑی بڑی وانس کیا آس چھوٹ آس ایک وانس مگر عملن آس ایک مزوری واریا عملن آس ایک مزوری واریا عملن آس ایک مزوری واریا اللہ اکبر فرمان آدم انت دو پروردگارا یہ امت دی میں فرموس نا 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 موسیٰ کلیم اللہ انت وون حضرت عیسیٰ روح اللہ تمام پیغمبر وون ہل موسیٰ کلیم اللہ نا آواز دیس دبن رب الکریمہ یہ برکت واجن امت یہ من اسنستام نی کی آش یہ من پلیٹس لیونستان نی کی آش تچا سمجھ میں میں کا یہ دی پلو اگر سنت کس طریقے سے لگک آتی نہیں کی یہ دی سران سے پانس کرن غسل سے پانس کرن مگر اکا قطر یلی غسل واجب حلال غسل پتھر چھ پیوان اکا قطر چھ چانی خطر دعائی مگی پیرت کران کلیمن یلی وچھ امت دبن اللہ اکبر پروردگارا التجا چھم یم امت دی می بڑی ون یم امت دی ربن فرمونس کلیم اللہ یم امت چھن چانی خاطر کے دبن رب الکریما تل کو بخت بڑا چھی تل کو شان بڑا چھی یس یم امت سے دی ساری پیغمبر کو تمنا یم امت گس اس ربا بسے وہ سوال کران تل کس چھی چھی امت دین اور آو جواب یہ چھ آخری پیغمبر یہ بسم اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ امت دم بتم مرحبا یہ امت دم دبن ربا وین کرت نہ چمیون یہ التجا قبول کے چت چت میں یہ امت کے تل کر تم یہ دعا قبول میں بناو تم سن امتی اگر میں اگر یہ امت میں دی یہ تشوا اگر یہ امت میں دی کہ تل کر یہ پٹھن کہ میں بناو کہ ہن امت یہ پیغمبر کر تمنا کہ بو گوس امت بن رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تت کوتا پج چت میں شکر گزاری کریں تت کوتا پج چت میں کھن کرن پروردگار اس کو شکر وحدہ لا شریک رب اس کو شکر کہ بغیر منگن بنو نہ امتی حضرت محمد عربی چپین کا محنت ات متعلق کر چپین کا تک دوا ات متعلق کر نیون محنت پہ کرے سوزانی حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی احد احد اس پہ کرتا محنت پہ اس کرے تچ سے کی بیٹے سساوا چپین کا محنت کریں سزا مسلمان گھر اس مز یہ لا الہ یل لا الہ الا اللہ صدا بلند گئی یہ جسیتی مولوی صاحب سے کنس تلائی پر میں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر ایت مولوی صاحب ان چو گوڑنے تھی زین زین پتائی بانگ دستائی دبرے اشہدو اللہ الہ الا اللہ یہ تی آرام ہی آرام چھے میلے یہ چھے قرآن حدیث چھے کتاب الہند امبار میلے یہ چھے کش کھوجت کوٹن پہ کھڑا گوخت عبادت لجت کریں یہ من محنت پہ وہ بلال حبشی ہے وہ امارہ بن یاسر ہے وہ سمیہ ہے وہ مقداد ہے وہ اسود ہے وہ سودا ہے یم چھتیم صحابہ یمن محنت پہ کریں یمن احدث پہ چوب ہوئے یمن کفرستان اس پس کلمہ کر بلند لا الہ اور کیا کر کفرو اور کیا کر کفرو تمو دی دی تمو کر تعلق تمن سویچ ختم بلال حبشی سے اس طرح سکھ پر ساوا
نماز پرنس پیٹھ عبادت کرنس پیٹھ آز سے اس آسودگی سان مگر تم پتشنش عبادت کران کے آز سے اس پراغ دلی سان مگر تم پتشنش عبادت اس کو نیوان کے تکریو جنگی بدریا صدہ ماہی رمضانوس صدہ ماہی رمضانوس اندو جنگی بدر گو سحری کرو آقا خضر خضر کے اش جمع پانسی دیب کھے سحری کر افتیار سوست خضر کی آنٹ آسک تھمز آنچ آسک تھائے مچ یل افتیار ہوت آنٹ بر بر دہانی مبارک اسمز آئی تیس اور یور کرا بیڑی من سحری صبح کاتمز بدر کس میدان اسمز روز دیری اندی سال اسمز کرو جہا بغیر سامان بغیر سلاح بغیر گوری بغیر اون کستائن جانوری ہے ستہ تون ایس ترہا تو تروائش زگوری اللہ اکبر دو زوی گوری بیٹ بیٹ ڈھنڈ بے لکن دبگ نئی اشو وفاداری محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اشو پرمد لا الہ یم چتیم صحابی یمن قرآن مجیدن پر تعریف کر دمن یمائی چتیم یمو پن زکون حضرت اللہ حشترا بالمؤمنین انفسهم یمو پن زندگی حوال کر حضرت اللہ تمو کن پن زندگی پروردگار عالمین سودا اوز بہترین سودا مگر آز آز چھ اس نشن خین چند تی موجود آز چھ اس نش ویرائٹی موجود مگر ام پت تشن اس قدر کرن نہ ماہ رمضان نہ عبادت اس نہ روزن نہ نماز بہترین امت چھ امت توائی فرمائے کہ چھ بہترین امت کی چھ اصلاح کران یلی وچھ کنسی غلط کام کران یہ ٹوکے میں امت اس نس کام فرمو مبریو گام تو چھو ونس کام ولیو تائی دیمو عبادت اس سگن پانچ گن شگن ستت گن دیمو قیام تک دو یلی چن اہ عمل بڑی من صبح یوسیت کر بڑی من یوسیت کر اخ نیکی ان بدی مے 10 واپس قران کچا بڑی من کس کا ذمہ واپس پت بڑاوے بڑی من پت کیا بڑاوے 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 صدراک دنیا مز چکر تھی نیکی یہ نیکی روزی سالم ونچک سے پکان بزرگی وقت یا ملک الموت ہو صدراک یم دنیا ونچک سے قبرین منزلات پت کری تیم تیتائی وہ تو میدانی محشر اسمن کرو سوٹی تیتائی یہ لیتے یہ آخ نیکی سوچے قیام تک دو کوئی احدث برابر آشی نیکی انہوں امبارا دبک پروردگارا یہ نیکی میں چن ایس بڑ نیکی کرمز کے یوتا قائم کار چن میں کرمز کے ایسا عبادت چن میں کرمز کے فرماؤز دنیا سمز یسی اخ نیکی کرمز اسی سروزی بڑان بڑان ساسا ہاتھ کم گئی ساز بڑان ساسا ہاتھ کم دس میں سے آز تا اکیس نیکی واپس مزوز دوائے فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو خیرات کریو پنن پان بچائیو جہنم کے نار نش خیرات کریو پنن پان بچائیو جہنم کے نار نش اگر چ خضر دی اللہ اگر چ خضر دی اللہ سی خضر دی اللہ سی خیرات کر پنن پان بچاؤ جہنم کے نار نش تو اچھا سمجھو تو مسلمانو یہ امت چھ بہترین امت ونس اس کام توائی آوائی سے ماہی رمضان باد پورا آخری عبادت اکری سبحان تنی کی سحری کار تنی کی افتیار کار تنی کی پر مومن اس چھ خوشی بیڑی من کس خوشی آخ خوشی یم ساتھ سمیہ وشت اخ خوشی یم ساتھ سو یم ساتھ سو میون دیدار کر اس سن تمنا یتمز بچ پچھن سو پروردگار
یمیش پدش کری مچن اشتی وشمن انشاءاللہ پروردگار آش کر پنن دیدار اتا اشتی کرزی پنن دیدار اتا فرموک زو خوشی چی مومن آسن آخ خوشی چی سیمدو سمیون دیدار کر سو آشتا جی یوم الجمعہ جمعہ کاش دو یمدو پروردگار آش پنن جمال آرہ مومن انہاوا کیا منظر آش منظر یم دو مومن آسن پروردگار سن دیدار کرا فرمون ایس تڑپ کس مومن از دل اس مز مز تبی بھی کر کا واجی جمعہ بکر حاتم سن دیدار توائی چی ایڈ علماء یحمز متفق شبی قدر خط چی افضل جمعہ دو کیا جی یہ جمعہ آش تتی پرن مگر نماز نکے تتی آش دیدار حضرت اللہ بیڑی ونیو سری ہے حضرت اللہ جل شان و سندہ جدیدہ اور واقعی یہ سلمہ بیڑی ونیو یہ پرسکن حضرت خواجہ مہدین چستی سنجری رحمت اللہ تعالی فرمو شبی قدر کار فرمو اگر عاشق چوک ہر شب شبی قدر اس تل چھے پرتنا شب شبی قدر اگر عاشق چک پروردگار سن اگر محبوب چک پروردگار سن اگر رب الکریم اسید محبت چھوئی کر کے دیکھو رب سے محبت کر کے دیکھو ایمو خدای اسید محبت کر تم ترین خدای تنہا زا ایمو پروردگار اسید محبت کر تم ترین خدای عدل اگزا تہند مراد تہند آرزو تہند تمنا کے روا حضرت اللہ مگر یس مانگن تو فرموک آقسو ساتھ یم ساتھن میون دیدار کرن میں ان بند میں ان عاشق کرن میون دیدار طلب آش سارنی اشتی بشمن پروردگار اور واجی سدو آگ دو یلی جنت اس مزاسو انشاءاللہ بیڑی ونیو ساری انشاءاللہ یلی جنت اس مزاسو اش کرو دیداری حضرت اللہ فرموک آقا سے استمیز خوشی کس خوشی آئیس کوئی اندازہ کر سکتا ہے کہیں ایک میں انداز کرے فرموک تسی خوشی جو دنیا حسمت میلیو سو خوشی یہ افتیار بھی ستریش گلاس بروکن چھی آسا تو شو پیاران آسان وین پرن اللہ اکبر وین گیسے اللہ فرموک افتیار خوشی دمیانی دیدار خوشی چھے برابا یہ مگہم تی کرائی آتا اشترو منگنی حضرت اللہ اشن مگانی میں پروردگار اسم شہر تیم یہ دبان چھے وین کیا ضرور اچھو مگن رب الکریم اس رب فرمانتا مگن آدانا مگن میں استجب لکم بیاش سی تنو بیاش سی سوزنو بیاچو سی انگٹ مز کرنو بیاچو سی دستگیری کرنو بیاچو سی آوری کرنو ایمی برو کی یلی سارنی نشناؤں میں چھو گسان پچھو پھٹی پھٹی ہوا پچھو وائی خدایا چشوا چھنکا دیاسودگی مز آلو پروردگار یلی فراغ چھکا سن آسودگی چھے آسا تمیز کر آلو رب الزلک جلال اس پروردگارا یہ بادشاہی تھا عمر کرا ایدم پنی وقت میں خرچ کرنو توفیق عزدید پروردگار عالمین ماہ رمضان اس مس کیا عظیم نعمت لیلت القدر بیڑی من لیلت القدر تھوڑا خشو کرو کمبر اللہم سیدنا محمد والا آلیل برو پان خشو تو کیا شو من چاہ خشو برو ہاں مسلمانن آئی کیا جی امت اچھ بھوس کام بیڑی بیڑی من از بھوس کیا چاہیے کام بھوس شیئر ساتر شید بس ایت ایند پر چیز یہ دنیا مز رخصت کرار مگر اچھ جتو آتھ کام ٹائم اس مزن زیاد نیکی خیر من الف شہر والبدمی اکرات فرماوان یہ رات یہ سے چھانڈن چھ پیوانا
کیاش پیوان چھنا چھانی شہب قادر کیاش کریں تلاش بیڑی ون شہب قادر کیاش کریں اشنس ساتوئی میں شاب کران چھا کران اجتماعی شاب کوئی بات نہیں ہے اجتماعی شاب کار مگر نبی رحمت سنو فرمو تلاش کرن آخری اشنن من بیڑی ون کیا فرمو آخری اشنن مز کرن یہ تلاش نبر راو حجر پاک مز رسول رحمت فرمو میانے صحابیو پروردگار عالمینن ونے میں کار چھے شہب قادر میں کرے رب الکریم آشکار کی شہب قادر کس وار چھے کس راتا چھے شہب قادر تاکہ تائی بنی ہو تری شیطن ورین ہی زیبا کچن ورین اخساس رہ رہ بیٹ ون اخساس یا تو یہاں گئے ہو آزا تو یہاں گئے ہو ایک سیر اس مزازا بے سراخ یت مز روب چیتے پر مانگ یہ مانگن تگی پر کرائی آتا کرینا آگ آز یا جماعت اس مز مگان اسو پروردگار اس مزان اسو روب چو دنو دنو روب چو دنو یہ امتی آلو دیو رب الکریم سنگز بارگاہ اس مز نا امید گونے بیڈی بیڈی من نا امید گونے بلکہ بعد کر رب الکریم رسول رحمت اس یہ شنو چون دمیون واد کیے یہ شنو سانن منیشترن ہن واد کیے یہ شنو دنیا دارن ہن واد کیے یہ شنو حضرت اللہ بڑی بڑی من حضرت اللہ یہ لی کوئی فرمون دبک جنت چو ایس سانی قدر جنت چو کوئی سین قدر رسول قرآن مجید گو نازل امن ماناز اگر روپن واد چکر متیل چنو روپ واد کلائی بھی کران اگر جنت تو ہچنو ونمو جنت چو توندی قدر بکرن واد کلائی بھی کیے یہ گو کئی پھر مگر مومنن سے چواد رسول رحمت سے چواد رمیانی تاج دارا ماں بر گام بیڑی ون ماں بر یو شخص دعا چو میں کن کر آرہا بیڑی بیڑی ون یو شخص دعا چو اتھو تلان دبان خدایا میں کر یہ یہ بیڑی ون خدایا میں کر بیمار چو ونن خدایا میں کر شفا کرزار چو ونن خدایا میں کر کرزس ادا بے اولاد چو ونن خدایا میں سوز اولاد تو چھے سمجھ جیمان کار باہر دبن خدایا میں کر برکت یعنی محبوبہ پت کرمس میں کی آہا ایم موگ میں کرمس میں ایم موگ اولاد میں سوز مس میں یمو کشمش برکت کا دولت اس امس گئی نے یمو کشمش میں صحت اس یاری بیٹ بیٹ بن کش کیا موگ دبن خدایا میں چھو یور دو داسن دو ہوئی دو ہوئی یا بڑ کان خدا رشن دین تمنیش نجا کان دو دو سس رب الکریمہ یہ دو دکار تو دور یہ کرنس تو خدا ان کے سمود میں نے محبوبہ پنی عزت و چھو قسم میں نے کرمس تو سدوا زائی کیے یہ لی قیامت وائی بیٹی بیٹی بن یہ لی قیامت واتی یز دعانے میں ایم اس قبول اس قرمت کی ہی ایم قرمت صبر بڑی بڑی ایم کیا کو چار تچنا اس کی ہی صبر ورائی پا ایم کر صبر ایم کرنے شکایت کی یز بیمار آش یز گمن مز مبتلا آش یز تفریقن مز مبتلا آش یز بے اولاد آش ایم اس ریزک ریزک اس برکت آش گسن کی یز پنیو ستومت آش یز شریو ستومت آش پت گئے اس نے تیم چیز دعا اسے حال کی یعنی محبوبہ زائی کری مست کی زائی کری مست کی یہ قیامت وائد نا امیز دمب نی کی تا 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 دو حض دمس آزمان کیا واپس اے بیڈی من حض کیا دمس امیز بڑا با درج یہ لیے نظر ترائی نا تحقیقی کن امیز دمب انام بیڈی من امیز دمب دبس یا چکرتنا سختی برداش چوسی نا دو پت کاؤسو کران بسترن پر دعا آگا میں بکی شفا دیت میں ہی نہیں کہ محسوس میں ملک الموت روح کر میں قبض چوسی نا ایال پیارا رکھے پاک ہے چوسی میں خدایا میں سوز تو کنی جائی رب یہ میں دیت میں ہی نہیں میں کرمک عزمائی شمز مبتلا سرود سیبیت قدم وہ تم نے چا آز راٹت واپس بدل بیڑ بیڑ من تحت رات واپس رڈوب نیکی واپس دبن یہ بند یہ لیے بشی یہ انام یہ وقت تھوٹ دے پروردگارا کاش کاش میں آسین دنیا حسمت کہیں دعا قبول براتھا ایجی ہے نا یس دعا گئی قبول سو بخت بڑ یس دعا گئی قبول سو شان بڑ یس دعا کر خدای قبول تس چھو رزی خدا
یس تہ کر قبول ازمائش مز مبتلا کرس ڈبل رائش خدا کیا ٹکری پہ کھسہ ام ووت مے محبت حضرت اللہ ہاں دعوا کر مجھے محبت سن پر شکایت ہکن کر بڑی بڑی من سن شکایت ہکن کر رائے گاشن کر دعا اشترے دعا نہ سحری ویز دعا کران نہ افطار ویز دعا کران نہ نماز و پت دعا کران نہ نماز و بروہ دعا کران نہ تنہائی مز دعا نہ اجتماعی دعا اشترو عبادت کریں اشترو عمر چھوٹ مگر نیکین ہند امبار چھو سٹھا اشترو اڑ چھ ٹیم دما اشترو دعا کر کے استغفر اللہ استغفر اللہ تو مانگتا جا تو مانگتا جا تو دروازے کو کھٹ کھٹاتا جا اسی حضرت اللہ بڑی بڑی ون اسی حضرت اتنا چھن کمی اچھن کمی اور اخ چیز تھیو ذہنس مز اخ چیز تھیو ذہنس مز پنے ذہنس مز رب الکریم چھن انگیز جیون زا دنیاوی مثال دنیاوی مثال کیسے چھ دنیاوی سمجھان سٹھا اخ انسان چھ اگر تو عابد صاحبس فون کریو یا اسی بزی یا اس کوئی سے کت کر بڑی بڑی اس کوئی سے تو چٹو فون دبی یہ بوائز ممکن میون کیسے چھ بیک سن بوزان مرحبا یہ بیک سن وکیس بوائز نہیں میون سمجھو سمجھو کت یہ بوائز نہیں ممکن میون یا وقت اس وقت وقت دبو تری بچ سو سمکان اکس دف ڈپارٹمنٹ اس چوری بھائی سمکی بیکس شام پرت بیکس رات کی چوسو آرام کران مگر رب الکریم مشکوتا کریم بڑی ون صبح کرور بنی آلوی اور کھسا کرور بنی پدم بنی پدم بنی آلوی اور کھسان یوت یم سن چھ بوزان تیو چھ سارنی ہم بوزان ایک سی وقت یہ اللہ یہ چھنا انگیج چھ دبا کے بو کرہ دعا وین ما اسی کریم صاحب دعا کرن میون بوجا نہ بوجا عابد صاحب ما اسی پھلے مسجد مز ما چلن دعا آز ما تو دی بوزن سون بوز نہیں کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے یہ دعا قسم تھی دس پروردگار اس کو قسم بہ خدا یت یم سن بوج تت بوج یم سن تی تت یم سن تی فرق کین کنی من یہ اللہ اور پتہ پچھی بیا چیزا دنیا دار اس نش اگر کس نہ بلن حاجت ہے ام نش تل مثال اگر دنیا دار دبی بوزے نے تان چون گچ پتہ یہ پد بو سون مگر بوز چون تے یم سن تے اسی وحدہ لا شریک رب کرور بدی اچ اتھود وتھان کرور بدی ہند آلو چوزان حضرت اللہ فرق چھس نہ یوان پتہ اگر خوجس تیج گا سک پانی حاجت ہے اس خجل تکار چو سنان کری تھے کلا بل تکرمون الیتیم قرآن مجید چو یتیم اس کریو قدر آز خیرات دیوئے یم خیرات تالان تالان چو واتناوان کو شبی قادر اپور پت کیا چو بڑیت بولیت منان ہے اچھنا لان آسان تیم دو اچھنا لان آسان تیم دو خجائیم کرور پتی یم ربی اللہ چیمی زکاة خسن زلاش زکاة خسن آپ دیکھو تو یہ وچو واریا گر چیم یمن پر لان چیسا ہاتھ ہاتھ ربی چیسا تیم باگراوا اور بڑ بڑ گمڑ تکبر سان چسن بیت اچ خیرات کرا ہائے ہائے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ال خیرات کرا یہ میں اتا اگر کرا کیا تا تس گسی نے فکری ترو یہ گیا یتیمن قدر کریں یہ گیا مسکینن قدر کریں کیمرا چاسن چالو اوہو یہ چھو کھجی چھو خیرات کرا میں اچھے لان آسان شب قدری پتی جو اچھو لان آسان لگت اور وش پروردگار عالمین ذات مقدس کیا اگر خجن بروکن دنیا دار بروکن پنن حاجت راو اجی دبی دبی پھلن ٹائم ایزی اجی ٹائم دی گن مگر رب الکریم سن ذات چے سزا بڑی ون صبح لا سنۃ ولا نوم آیت الکرسی شرا پرا لا سنۃ ولا اے رب الکریم نچ شگان نچ سندری ہن ٹھولی وا
كازات شسازات يسناو شلام يلي ولم يولد ولم يكن له كفوا احد هي صاحي شسازات امستاشيني اندريوان كي يناتشيني شيكيت اسان كي يناتشيني امناتشيني دفتر الگ الگ سجاي مت كي اجاتي رت كت مان ثودوا يشي بوزان صبحي مان يشي بوزان شابس مان يشي بوزان يا چي اويليبل سوغان بس شو كاي كاي تُوِي چُو بے خبر تُوِي چُو قَتَان شَنگِ تُوِي چُو قَتَان اندر پی مطان اشی وحدہو لا شریک روب حت بری کرک بنا سجی وحر گنا پر میں کتاب المز کتاب المز شو دارش سجی سجی وری اشتی من گمت سیاہ کری تو گنا کران کلمہ اوس لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم توفیق وشتو توبو کسان کے مگر سجی وحر پنن پان لتو گنہ سی غیبت سی چگلی خوری سی بدیانتی سی مگر اچانک پیو دلس پر اثر اچانک پیو دلس پر سور کر اڑو فضیل بن ایاز رحمت اللہ تعالی اس پر محدثین من شامل گو علماء کرام چتم سم سی کوٹ کرن پنن کتاب المز اس محدثین وہ کیا تھا وہ ایک چور تھا چورو مگر یل پروردگار عالمین نے ہدایت کر یل وحدہ لا شریک سنس بارگاہ اسمس دست مبارک تلن تھو پت آونا تم سن سیری ہے تک دوش میں ونمت تی سن سیری نہیں ہے کہ سوری آسن نمت سے تیبا واپس یا درواز اس تشاو پنم سیتی چو سویت ایم کر تو اب سیتی اس یہودی اگس منشو آمد سو اس یہودی تیم اس من ایمان دیون مکین پاٹنر اس سور اس کران فزیل بھی آیازن پیری سرے سیری بھر انتا کھیل اس مز درواز اس دزن دست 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 دبن اشیم پھلائی دبن ایم کرویل کر سوری سون دبن فزیل ہتنی ہت کیا جا مشنا پتا ہے سور ایمش پتا ہے شرانتو ڈاکو یہ ماری کری قتل دبن سنی سوری فزیل چو بادان دبن آگا ایم کودا شو بیا خوچان خوچن پاس ایک سیا انچا میا بسا یوت سالیم بسا یوت اس من گمرا بسا اس من یوت پاسک کہ ایم چو میا خوچان دبن باس نیم خط رکے باس چسوس تیم سنسیر واپس دینی مریدہ شو پیٹ کن دار چہلہ شو دار دبن اتا آتماز بار ایک سیری فرمان بسم اللہ الرحمن مہم کلی تیل دنلو من تیاز بنیو مجسور توب کردہ درباری حضرت اللہ جب چجی چجی وحر پنسا پنسا وحر حد وحری اکر توب خدای سنیز بارگا حسمز یمچی ریتی چی ایامی توب کر توب استغفار کردہ درباری حضرت اللہ سبق اسنا امید کیا جی چچائی موس کام مگر انام چی بیٹ بیٹ بن انام کیا جی زیاد تمسیل خود بوڑ گناگار چکا یہ من نم نم اتما قتل کر آخ کرن کے ذکر ان کے ترکرن نم نم اتما اور نم نم دکر ان کے پتیل وہ تو علم سیش دمنا ستا یہ چا بخشنش براتا چا کے دمنا بلکل نکی نم نم اتما یہ ایکی سن برا اگیس پر ظلم کرک سچن برا چچی چنمچ قتل کر دمنا دل چی ہشی کا تھا تلوار تجن یہ خاتم امیس تکردن اللہ کس گئی ہاتھ قتل گئی یہ ہاتھ قتل کرن ویلس پروردگار بخش ونچے سل توب کر در درباری حضرت اللہ ونچے سل کنسی صاحب در دستش گس شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ دبنی کیا کر سواتا کیا کر ہر دست پر دست لکھی پت پت پکہا کوش صاحب درد یس درد سمیانیس کردارو شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ حل تھجد پائی خدا دوست حد پائی خدا دوست
یم برہمن کیول کلمہ پرن یم برہمن کلمہ پرن یہ تمس مندر اسمس گھنٹی گھنٹی اگو مندر اسمس گھنٹی پہل گام مندر اسمس گھنٹی وا تمس ڈیوٹی تمس اس پت پت واریا چہل کورنا چس ون گورنا بڑ گور مندر گھنٹی واین بول تمس تی اپرو معرفت جام شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی مگر پت کیا دوں پت پت پکھا کس صاحب دردس ضروری گس تمن اللہ والن سید خدا دوستن سید مدنی والن سید یمن سید پکن سیتن چانی زندگی ہند بہار بر بر یہ خزانس مس تبدیل چھ گومت یا زنگ چھ لگومت یہ زنگ تلاو جلدی جلدی اچھی سائیکل کرن ذکر سے ماہ رمضان پور ریت دتا فرمائے او پندا موک چھ ماہ رمضان اندر گلازت کر دو رمز سے نکلے ہیں روز در یہ رمز مز رمز مطلب کیا گو زال بڑے بڑے کیا گو زال پھر آفتاب پیش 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 کوئی چیز زالان چھ اتھے پر چھ روز در مومن سنیز گنہ زال زال مگر بد قسمتی چھ بد قسمتی چھ سارے نوجوان بد قسمتی چھ یمن تمن لوکن یمن یہ موقع بروک کن آئی پتو گن پھید تلن حضور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تی فرمو فرمو کھو نست اس نس رب بے لگ نس دب جبریلن کر دعا یمس ماہ رمضان آ بڑی ونی یمس ماہ رمضان پت کیا تو گس نی رز کرن کہ رسول رحمت پرس آمین گو ماہ رمضان اسمس شرائش کر حضرت اللہ یت مجھ موقع تہجد چیز پر مگر آج چھ چھ موقع اگر اگر چھ پور کہا رہتا تہجد پر کے مگر یم بہمی رہتا یت کو توسی موقع کیا موقع ہوسی آج اسی چھ سحری بت مت بڑ بنا جی چھ سحری بتن چھ یا سحری ات مز نت گڑ تہجد پر بڑ بن صبح اس نیکی کت بڑ فرموک اگر کان یچان تم سنس مالس تم سنس عیالس تم سنس جانس تم سنس جو عمری نسی برکات کا سنسو کسی تحجد پر اشی ہمیشہ تمن چیزن پت پت لگان اشی دپن اے دولت چھو بناوی اسلام الون کی دولت ما بناو اسلام الون دولت ما بناو بلکہ ایک صحابی آو در خدمت رسول رحمت صلی اللہ عرض کرو یا رسول میرا حض دولت بھی میرا حض جمعی قسم کی پرت کروچ گئے سن جمع قسم بچے بنا رہا ہے اے مولی صاحب میرا حض بچانی کی اے بچانی نا اس کے پات کن میرا حض جمع قسم کی صحابی نا اس نے یہ فکر جمع چار نچا صحابی نے زندگی اس تھا زندگی اوش تمن آمد حکم رضی اللہ عنہ و رضو عنہ ذالک لمن خشیا وہ الگ جماعت ہے شش الگ جماعت تھا صحابی نے مقام اوش وہ اگر سے تماچو کہ بکرہ جمع پاتھو کیسے جمع کا سن دار بھی وہ ربی ہاتھ ربی گئی جمع کا سن آو اخ شخص در خدمت رسول رحمت دمن تاج دارا مرحل جمعی کا سن فرمو صبح نماز کیا چھ کرا دمن باجو صبح نماز پرانت شگا مربا نماز پرانت فرموس کی ہے زن شگا کہ تو تو یا دمن تاج دارا مہز گو جمع کاما چھ خرات رکھن بہ دیما خرات امیر کبیر تھاوی تاوی اسی دی اوراد ہے بڑن اوراد تم نیم لگن اوراد پتی اس کو لگن تاو یہ دس کو لگن ایم کوئی نغم گاون صبح میں تو بزید گئی شرک دی گو کفر دی گو بدعت دی گو بدعت نہ گئے شور اس بنے کمزور اس سنگ عبادت نماز تے تے اش رسول اتھان نی ضرور اس بات کو نوٹ کر اش رسول اتھان نی ضرور نبی رحمت سائی زہد صلی اللہ علیہ آخو کو وہ تکر آسان آخو کو وہ سہل آسان رسول رسول یا
ترو سا جنتک دروازہ کرو سا مدد
میانس بندس کرو مدد نبی سندس امتیت کرو مدد امن چو وانس کم امن چو وانس کم یہ فلسف چاہتی امن چو وانس کم امن کرو مدد کرو سا آز تو جہنم بند جنگ ساری درواز بند جنت ایک ساری درواز ترائیو یال یو تائن بوانو تتا کرسو نباند کی جنت ایک درواز ترائیو یال بیلی من جنت ایک درواز ترائیو تتا بوانو باند کرسو نکی رکمنی ابلیس رکمنی شیطان اس سرگنا یسی ڈالان چو چھنونی ستن تہن تائل باند کرسو بیلی من مول سب سبحان اے بے من مول سب سبحان لمحہ لمحہ تیو ایمیسن مغفرت تھوس دس اختیار کر دہ لچھ ونا گار آزاد دب میان نبی احمد دہ لچھ ونا گار گھن اختیار آزاد دبک سہر کھیو نا تھی بڑ ون سہر کھیو یوت کھیو تھی بنا ہو حساب بڑ ون دور صاحب صبح بیٹھا نا پھاکے میان محبوبہ دبک میں بیٹھو تھی پھاکے قیامت تک تو کیا دمو صبح الگ قیامت تک تو کیا دمو صبح الگ ہاتھ ہاتھ عابد ہاتھ عبادت گزارو کھت میں اکس پاک ہن سن شکم تو سبحان اللہ یہ بیٹھنا میانی موجو بھائی ونی بیٹھلا قیامت یلی نا روز دری روز دری روز دری روز دری قران ای قیامت کی دو روز دری قیامت کی دو جگڑ کر یہ در درواری حضرت اللہ لڑائی لاگی پروردگار لڑائی لاگی جگڑ لاگی وحدہ لا شریک ربس کت بارس مز لاگی جگڑ کیوں تنہا ہے جو بیچے پروردگارن چتے جی نے قادر کرن بھی کیا کرے جو چھکنا وینٹ ٹاسے ماز گسن یہ چھ افسوس جگڑ کرے روز دری قیامت دیکھ دو پروردگار اس لاگی نیائی دبس ربا تو تان مانے نب تو تان مانے نب یہ تانی چاویت سب یہ تانی عرفان سب جنت اس نہا مغفرت کاری ہو تم سا گو میں دستگیری کرن وے کوئی سنی چانی تمہیں روز ہم سے گرمی مز سختی مز بیماری مز کن تی حالت اس مز تراوان ہو سکنے اسے تمہیں قرآن یہ قیام دکھ دو تحصیل کس انصافی انصافہ کورش قرآنی مجید اس یا شو قسمان خاطر تو مدن نچو عدالت وارن سو اس کھول مدن اس پہ ہاتھ رکھو تو کہیو قسمان نچ گھر تھومت ثروی برکت خطر بھس امی قائم کہ یا گھرس مز یا جائے قرآن آس رحمت تتن وسان مگر یم چیز چھس قائل کہ قرآن آگے رحمت آگے یم چیز چھس بالکل تالی پہ میان کہ یاد گھرس مز قرآن تات برکت مگر یاد گھرس مز قرآن تلاوت آس تات مز زیادہ برکت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو تنا شام گونی گیا شام ونی پڑھو اس نماز شام نماز پر تھوڑا ٹائم گھس تارک نیرن نہیں تھوڑا گھس ٹائم تارک نیرن افطار ٹائم قریب مے کن تھو مغز تارک کیا نیرن نہیں اس وچان آیا نبن جی شخص ات مز کتنا وچان تارک فرمان آسمانک فرشت بڑی من سبحان آسمانک فرشت تک شامس بن کن نظر ترا بون کن ترا بڑ بڑ من بون کن ترا تل فرمان تمن گرن تم رحمت برسا ان گرن مز تلاوت نماز تم تم اتھ بڑ بن تم تم بڑ بڑ بن تم تم تھی پہ پہ تھی زمینس پہ آسمانک تارک چھو ات تھی پہ فرشتن زمین تم گر ات گرن من ذکر آس چلان تلاوت آس چلان نماز آسن بنا گویا کہ اگر ٹھے پن گر چھ درج کرنا پنس گرس چھ رحمت برساوین پن گر چھ مالا مال کر تیل چھ ضروری سان گرن مز گھس قرآن تلاوت سان گرن مز گھس حدیث تلاوت عیالس مز بہمو ست مکلو مگر بہو عیالس مز امس فون ساسن ہند موبائل یہ الگ اگر یہ عیالس مز تیوٹ امس گردن آسان تھی پہ ون یہ بہت کن سات عیالس مز تیل کر لڑائی تیل کر جگڑ تیل دبی اتھ چھ آز نو 5G درامت تیل دم سوئی تچہ سمجھ یو عیالس مز سمک سو سسٹم میں مکلو کہ میں بہمو فیملی اکوٹے فیملی بہمو اکوٹے پتہ کیا کرہا کام کم سے کم اگر نہ ٹھے تگھی قرآن پرن اگر نہ ٹھے تگھی حدیث پرن تو دبا بلی 10 منٹن پرو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ
بس کرو ذکر پن ٹوٹ چھ اس گزریمت پن موج چھ اس گزریمت عیال رٹھن برو کن دب ولو اس تا قرآن مجید یاد کی بزرگ اس گھرس مس ولو اس پر کلمات ساس کلمات زہ ساس اس پروردگارا یم واتن سنس باب صبس سو انتظار کر نچو چھ مے تھومت مے وات ام سنس فائدہ قرآن تلاوت گئی گو اور ون یل قرآن تلاوت سپدان آز مساجد مز توبو الی اللہ استغفر سن دل کیا چھ موم سپدان اس کیا چھ موم سپدان اس چھ عبادت کرنے خاطر تیار اس فارمولٹی بچس وچان آز ون یل شام نماز واج قریب انشاءاللہ رحمان گڈ خاص کر وچھو تی گڈ ماہ رمضان فسٹ ماہ رمضان شام یا ظہر نماز یا صبح نماز یا عصر نماز وری اس باتھ روم نش دارون اس پہ اس نہ پہ اے بڑے بن کیا اس پہ دارون اس پہ آج تے اگر کہ بنی اس نہیں اس تاثرار ہے وچ باتھ روم دارون پہ تب اس انتظار کرو کیا نماز گزار دعا چھ پروردگارا یہ بہار تھا عمر اشرف تو تر اس تھول بکرا دعا ور کر بو دعا پت ون بو تنقیر برائی تعمیر پت پت ون بو کیا دلیل چھ پروردگار عالمین یہ بہار تھا سال ہا سال جی آگا نماز ہن بہار تھا جی یم بچ ونکن الگو کنی بہانے ما اچان چھ رب الکریم یم کر پنہ بارگاہ مز دور کی آگاہ یم تھوک ہمیشہ پنس عبادت